أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم وبمسيحه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه بسم الله الرحمن الرحيم فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صدق الله العظيم. حمد ثناء وتعريف وتسليم کی سارے کلمات اللہ جل جلالہ کے لیے جو اکیلا ہی اس ساری کائنات کا بلا شرکت غیر یکتا و تنہا مالک و مختار ہے اور درود و سلام امام الرسل خطیب الانبیاء سید ولد آدم رسول محتشم نبی معظم امام الخدا رسول خدا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی ذات گرامی کے لیے مختصر کلمات حمد و ثنا کے بعد اسلامی سال میں رجب کا مہینہ اپنے اندر بہت سے تاریخی واقعات سموئے ہوئے ہیں اور ان واقعات کا تعلق تاریخ سے تو ہے ہی نہیں لیکن ہمارے دین سے بھی بہت گہرا تعلق ہے. ایک روایت کے مطابق نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کا سفر معراج بھی اسی مہینے میں ہوا. اگرچہ اس تاریخ میں اختلاف پایا جاتا ہے بعض محققین کے نزدیک آپ کا سفر معراج رجب کے مہینے میں نہیں ہے لیکن مشہور عوام جو روایت ہے عام جو بات ہے وہ یہی ہے کہ اسی مہینے کی 27 تاریخ کو آپ کو سفر معراج کروایا گیا. اسی مہینے میں ہمارے معاشروں میں ایک بدعت بڑی کبھی بدعت اس مہینے میں پائی جاتی ہے اور اس کا نام دیا گیا ہے امام جعفر کے کنڈوں کا. یہ ایسا عمل ہے جو رات کی تاریکی میں ہوتا ہے. رات رات میں ہوتا ہے اور رات رات میں ہی اس کو خفیہ طریقے سے یہ خوشی اور جشن منایا جاتا ہے. نہ جانے یہ کیسی عبادت ہے جو رات کی تاریکی میں منائی جاتی ہے اور جشن منایا جاتا ہے. یہ گندی قبیح اور انتہائی گھٹیا حرکت ہے جو اسلام کے دشمنوں کی طرف سے کی جاتی ہے. امام جعفر صادق رحمہ اللہ کا نام لیا جاتا ہے. امام صاحب بہت بڑے تابعی ہیں. خاندان صدیقی کے فرزند ہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خانوادے سے بھی ان کو کچھ تعلق ہے. رافضیوں کے جو 12 امام ہیں ان میں سے ایک ان کو تسلیم کیا جاتا ہے. کہا جاتا ہے کہ یہ 22 رجب کے کنڈے جو ہیں یہ ان کی پیدائش کا دن ہے.
حالانکہ تحقیق کی تمام ذرائع اور کتابوں میں محققین کی تحقیق کے مطابق حضرت امام جعفر رحمہ اللہ رمضان کے مہینے میں پیدائش ہے ان کی اور شوال کے مہینے میں ان کی وفات ہے. اور مزے کی بات یہ ہے ان کی زندگی کا کوئی ایک بھی اہم واقعہ رجب کے مہینے سے منسلک نہیں ہے. نہ ان کی شادی اس مہینے میں ہوئی، نہ ان کا کوئی بیٹا اس مہینے میں پیدا ہوا تھا. تو پھر امام صاحب کا نام لے کے یہ حرکت کی کیوں جاتی ہے؟ دراصل اسلام کے دشمنوں نے اسلام کی جو دلیل کی قوت تھی، جو کشش تھی، جب ان سے اس کا مقابلہ نہ ہو سکا، اسلام کی تعلیمات کا مقابلہ نہ کر سکے، ان کے مقابلے میں کوئی ایسی پرکشش اور دلکش تعلیم نہ پیش کر سکے، تو انہوں نے پھر ذاتیات پر اتر کر اسلام کی جو شخصیات تھیں، بڑی شخصیات، ان کو نشانہ بنایا. پہلے نمبر پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تین بیٹیوں کا انکار کر دیا گیا. پھر دوسرے نمبر پر تین صحابہ کے سوا پیارے پیغمبر کے سارے شاگردوں کو مرتد قرار دے دیا گیا. نعوذ باللہ. اور پھر خلیفہ اول اور پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے معتمد صحابی صدیق اکبر، پھر فاروق اعظم، پھر عثمان غنی رضوان اللہ علیہ مجمعین، ان جیسے اکابر صحابہ کرام کے بارے میں بدکلامی کی گئی. میں کبھی سیرت کی کتابیں پڑھتا ہوں، تاریخ کی کتابیں پڑھتا ہوں، تو ایک سوال میرے ذہن میں ابھرتا ہے کہ یار آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ کیوں ابوبکر صدیق جیسی جان نثار شخصیت پر زبانیں تان دراز کی گئی؟ فاروق اعظم جیسی جرار شخصیت پر گالی دینے کی نوبت آئی؟ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی جیسے رقیق القلب اور نرم مزاج جو شخصیت تھی، ان کے بارے میں نازیبا جملے کیوں کسے گئے؟ تو پھر سیرت اور تاریخ کی کتابوں میں ہی مجھے یہ جواب ملا کہ یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بھی اور آپ کے بعد بھی اسلام کی حفاظت کی، اسلام کو پھیلایا، اسلام لوگوں کے گھروں تک پہنچایا، اسلام کے لیے شرق و غرب کے غلبے کا سامان کیا. کیسے ہو سکتا تھا کہ اسلام کے دشمن اس کو ٹھنڈے پیٹوں برداشت کر لیتے ہیں؟ انہوں نے میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم ترین خاندان کے بعض لوگوں کو آڑ بنایا. دشمن وہ ان کے بھی اتنے ہی ہیں جتنے ابو بکر و عمر اور عثمان کے دشمن رضی اللہ عنہ کو محبت نہیں ہے، دوستی نہیں ہے، تعلق نہیں ہے، دشمنی ان سے بھی اتنی ہی ہے. لیکن چونکہ آڑ لینی تھی، چونکہ اپنے مقاصد کو پورا کرنا تھا، اس لیے انہوں نے اس خاندان کا آڑ لے کر میرے پیغمبر کے عظیم خاندان کے عظیم لوگ جو تھے، نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کے جگر کا ٹکڑا، سب سے پیاری بیٹی سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا نام لے کر، ان کے زوج مکرم کا نام لے کر، پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی بھی تھے سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہا، ان کی اولاد کا نام لے کر اسلام کے اندر تفرقے کا بیج بویا.
اسلام کے بڑھتے قدموں کو روکنے کی سازش کی، اور پھر ایسا ہوا کہ جب یہ بیج پنپ کے پک کے تناور درخت بنا، اس کے بعد اسلام پر تو نہیں لیکن مسلمانوں پر زوال آنا شروع ہو گیا. ہم تاریخ کی کتابیں جب پڑھتے ہیں تو ہم صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین جیسی شخصیات جن کو اللہ تعالیٰ اولئک هم المهتدون کہتا ہے، جن کے بارے میں اللہ کہتا ہے اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوى، اللہ نے ان کے دلوں کا تقوی کا امتحان لیا تو یہ کامیاب ہوئے، جن کے بارے میں اللہ نے جن کو پیمانہ بنا دیا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا، اگر ان جیسا ایمان لاؤ گے تو تمہارا ایمان قبول ہوگا، تمہاری ہدایت قبول ہوگی. ان صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو جن میں سے کئیوں کو فردن فردن اور کبھی اجتماعی طور پر آپ نے ان کے جنتی ہونے کی ضمانت دی، فرمایا جس نے مجھے دیکھا مرآنی او رآ مرآنی، جس نے مجھے دیکھ لیا ایمان کی حالت میں اس کا اعزاز یہ ہے، جس نے اس کو دیکھ لیا جس نے مجھے دیکھا ایمان کی حالت میں. فرمایا ان دونوں پر اللہ نے جہنم کی آگ حرام کر دی، دونوں جنت جنت. کہیں عشرا مبشرہ کا نام لیا، انا النبی فی الجنہ وابو بکر فی الجنہ وعمر فی الجنہ وعثمان فی، دس صحابہ کرام کا نام لیا، جنتی قرار دیا. کبھی ان کو معیار حق بنایا، کبھی ایمان و عمل کے لیے ان کو کسوٹی بنایا، کبھی دنیا کے لیے ان کے ایمان کو مثال اور ان کی شخصیات کو رہنما قرار دیا، فجاہ کبھی ان کے جذبہ اطاعت کو لوگوں کے لیے رول ماڈل قرار دیا، ان کے اتباع کے جذبے کو لوگوں کے لیے مثال بنا، قرآن نے بنایا، اللہ کے نبی نے بنایا. لیکن اسلام کے دشمنوں نے ان شخصیات کو بھی جو قرآنی شخصیات ہیں ان کو تاریخی شخصیات بنا دیا، تاریخ کے پلڑے میں رکھ کے ان کو تولنے لگے. پھر اگر ہم نے کہا کہ ہم ایسی تاریخ کو ردی کی ٹوکری میں پہنتے ہیں، ایسی تاریخ کو ہم گندے گٹر کا حصہ بناتے ہیں، جس تاریخ کی روایات میں ابو بکر و عمر و عثمان و علی رضوان اللہ علیہم اجمعین آپ کے اصحاب کرام ہو یا آپ کے خاندان کے اہل بیت اظہار ہو، جو ان کی توہین کرتا ہے اس کو ردی کی ٹوکری نہیں گندگی کی یہ گھڑے میں پہنتا اس تاریخ کو، تو پھر کہا گیا یہ انتہا پسند ہے، یہ تشدد پسند ہے، ان کے اندر فلاں کمی ہے، فلاں نقص ہے، فلاں ایپ ہے. جن کا ذکر رب قرآن میں کرے ان کا ذکر ہم تاریخ کی کتابوں میں ڈھونڈتے رہے ہیں، جن کا ذکر میرے پیغمبر کی زبان اطہر سے ہو اور اچھے لفظوں سے ہو ان کے بارے میں ہم کہیں کہ فلاں راوی نے یہ کہا، فلاں محرک نے یہ کہا. صحابہ کرام میں سے بڑی بڑی مظلوم شخصیات ہیں جن کو آج کی تاریخ نے اور تاریخ نویسوں نے ان پر بڑا ظلم کیا. ان مظلوم شخصیات میں ایک شخصیت سیدنا و مولانا خان المؤمنین حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خاندان وہ خاندان ہے جس کو دنیا بنو امیہ کے نام سے جانتی ہے. میرے پیغمبر کی تین بیٹیاں اس خاندان میں پیائی گئی تھیں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دونوں دامادوں سے حضرت ابو العاص بن ربیع سے جو حضرت زینب کے شوہر تھے،
اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو حضرت رقیہ اور حضرت ام کلثوم رضی اللہ عنہما کے شوہر تھے، ان دونوں سے آپ اتنا خوش، آپ ان کی صفات کیا ابو الاس بن نبی کے بارے میں کہتے ہیں، ابو الاس نے مجھ سے جو وعدہ کیا سچا کیا، وفادار وفادار داماد ہے. اور عثمان کے بارے میں کہا، عثمان میری ایک بیٹی چلی گئی، میں دوسری تیرے نکاح میں لیتا ہوں، اور جب دوسری بھی رخصت ہو گئی فرمایا میری 40 بیٹیاں ہوتی جب کے بعد دیگر تیرے نکاح میں لینا. یہ خاندان بنو ہے جن کی خواتین میرے پیغمبر کا حرم بنی، ام المومنین ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ خاندان بنو امیہ سے تعلق رکھتی تھی، حضرت امیر معاویہ کی ہمشیرہ محترمہ تھی. اس حوالے سے ساری امت کے ماموں ہیں سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ. لیکن آج امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ جیسی شخصیت کو بھی تاریخ کے پلڑے میں تولا جاتا ہے اور ظالموں نے بہت ظلم کیا، خاندان بنو امیہ سے مجموعی طور پر ظلم کیا. اس لیے کہ خاندان بنو امیہ وہ ہے جس نے کیسر و کسرا کی کمر توڑی ہے، جس نے ساری دنیا میں اسلام کا پرچم لہرایا. امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ شخصیت ہے جنہوں نے آدھی سے زیادہ دنیا پر حکومت کی، اسلام کی حکومت کی، 64,65,000 مربع میل میں حکومت کی. امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ایک انتہائی روشن دماغ سیاستدان تھا، وہ ایک مردم شناس حکمران تھا، وہ ایک تجربہ کار مدبر اور جرأت مند سپہ سالار تھا. امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ فصاحت و بلاغت کا پیکر، امانت و دیانت کی تصویر، فہم و فراست، علم و ہنر، دین و دانش، جود و سخا، مہر و وفا، صدق و صفا کی علامت. کون سی ایسی اچھی صفت ہے جو کسی انسان میں ہونی چاہیے اور امیر معاویہ میں، جن کو میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا اعتماد حاصل تھا، جن کو ابو بکر صدیق اور عمر فاروق کا اعتماد حاصل تھا. آپ دیکھیے میرے پیغمبر مدینہ منورہ میں تشریف لائے، آپ کے خلاف جنگ بدر بپا کی گئی، جنگ احد بپا کی گئی، غزوہ خندق بپا کیا گیا. تاریخ کی کوئی بھی کتاب اٹھا کے دیکھ لیں، سیرت کی کوئی بھی کتاب اٹھا کے دیکھ لیں، حضرت امیر معاویہ اور ان کے بھائی حضرت یزید بن ابی سفیان یہ جوان رانا تھے اس وقت جب امیر معاویہ رضی اللہ تعالی نے اسلام قبول کیا. 25 سال عمر تھی، 25 برس کی عمر میں اسلام قبول کیا، اور ان کی عمر اکرمہ بن ابی جہل حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ ان کے ہم عمر اور ہم اثر تھے. لیکن حضرت امیر معاویہ ہوں یا حضرت یزید بن ابی سفیان ہوں یا زیاد بن ابی سفیان ہوں، یہ کبھی آپ کو کسی جنگ میں مسلمانوں کے خلاف نظر نہیں آتے، نہ جنگ بدر میں لڑنے آئے، نہ جنگ احد میں لڑنے آئے، نہ غزوہ خندق میں لڑنے کے لیے آئے، کسی کوئی ان کا نہیں آیا. اور جنگ یرموک میں ہم دیکھتے ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں سارا خاندان جنگ میں شریک ہے. فتح مکہ کے بعد غزوہ حنین ہوا، غزوہ طائف ہوا، حضرت ابو سفیان اور ان کی ساری اولاد اس جنگ میں شریک ہوتی. کبھی دیکھیے تو صحیح، کبھی غور تو کیجیے اس بات میں، کس بنیاد پہ ہم حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ پہ الزام اٹھاتے ہیں، کام تمہارے احسان خراب کرتے ہیں. وہ تو کبھی مسلمانوں کے خلاف لڑنے کے لیے نہیں آئے، جوانی کے باوجود، کافر ہونے کے باوجود ان کے گھر میں سرداری کی کفار کی. ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب تک اسلام قبول نہیں کیا تو کفار کے سردار تھے، مکہ کے قریش مکہ کے سردار تھے. آج ہماری کتابوں میں، ہمارے نصابوں میں، ہماری زبانوں میں
ان کو اتنا ہلکا کر دیا گیا. ہم جب ذکر کرتے ہیں ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ ان کا ہلکے الفاظ سے ذکر کرتے ہیں. یعنی اسلام سے پہلے جو بھی تھے بعد اسلام کے بعد کی کوئی نہیں کرتے. حضرت عمر بھی تو ایک وقت تک اسلام کے بدترین دشمن تھے, ہاتھ میں تلوار لے کے میرے پیغمبر کو قتل کرنے نکلے تھے. ان کا ذکر آتا ہے تو عام مسلمانوں کی, آل و سنہ مسلمانوں کی بات کر رہا ہوں. ان کا ذکر آتا ہے تو احترام کا رشتہ ہے, ان کا ذکر آتا ہے تو بڑے اچھے الفاظ میں ذکر کرتے ہیں. لیکن جب ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ ان کی باری آتی ہے تو ان کے بارے میں ہم نہیں جانتے. ایک غزوہ طائف میں تیر لگا, حضرت ابو سفیان کی آنکھ باہر, ڈیلا باہر نکلا, ڈیلا ہاتھ میں پکڑا ہوا پیارے پیغمبر کے پاس حاضر ہو گیا. اللہ کے پیغمبر تیر لگا, ڈیلا باہر آ گیا. آپ نے ساتھ فرمایا ابو سفیان اگر تم چاہو تو میں اللہ سے دعا کر کے آنکھ پیچھے رکھتا ہوں, تمہاری آنکھ ٹھیک ہو جائے گی, یا اس آنکھ کے بدلے جنت کا سودا کر لوں. حضرت ابو سفیان نے پلٹ کے نہیں دیکھا, کہا آقا مجھے جنت چاہیے, آنکھ نہیں چاہیے. ایک آنکھ غزوہ طائف میں قربان کی اور ایک آنکھ جنگ یرموک میں قربان کی. تیر لگا اور آنکھ نکل کے باہر گر گئی, نابینا ہو گئے. ہمیں کوئی نہیں بتاتا یہ ابو سفیان کون ہے. یہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد گرامی, میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے اسی طرح قابل احترام سسر ہے جس طرح حضرت ابو بکر عمر سسر رضی اللہ عنہ. سوچئے تو صحیح, ان کے بیٹے ہیں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ. اعزاز یہ ہے فتح مکہ کے موقع پر مسلمان ہوئے 8 ہجری میں, خود کہتے ہیں میں 7 ہجری میں صلح حدیبیہ کے موقع پر مسلمان ہو چکا تھا لیکن میں نے اعلان نہیں کیا. میں سوچتا رہا کہ والدین کریں تو ان کے ساتھ میں اعلان نہیں کیا. 8 ہجری میں جب ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ مسلمان ہوئے, میرے پیغمبر ابو سفیان کو اتنی عزت دیتے ہیں, فرمایا من دخل دار ابی سفیان فقد امن امنا, جو ابو سفیان کے گھر میں داخل ہو گیا وہ امن پا گیا, دروازہ بھی اس کے خلاف ہو جائے گا. اور بتاؤ اس وقت آپ نے کیا ارشاد فرمایا تھا؟ فرمایا جس نے اپنی تلوار نیام میں ڈال دی اسے بھی امن ہے, جو بیت اللہ میں داخل ہو گیا اسے بھی امن ہے, اور تیسرا جائے امن اگر مکہ میں کسی کے گھر کو بنایا تو میرے معاویہ کے باپ کے گھر کو بنایا رضی اللہ تعالی عنہ. فرمایا من جو ابو سفیان کے گھر میں داخل ہوا, من دخل دار ابی سفیان, جو ابی سفیان کے گھر میں داخل ہوا وہ امن پا گیا, اس پر تلوار نہیں اٹھائی گئی. ہم سمجھتے ہی نہیں یہ. اور پھر جب حضرت امیر معاویہ مسلمان ہوئے, کتنی دعائیں ہیں میرے پیغمبر نے لوگوں امیر معاویہ کو لیے. کبھی آپ نے اللہ سے دعا کی, اللہم علم المعاویۃ الکتاب والحساب ووحی العذاب. یا اللہ معاویہ کو کتاب کا علم دے, قرآن سکھا. اللہ معاویہ کو حساب کا علم دے, ریاضی دان بنا. یا اللہ اس کو عذاب سے بچا. کبھی فرمایا اللہم اجعل ہادیا ومہدیا وادیا, اللہ معاویہ کو ہادی بنا مہدی بنا اور اس کے ذریعے لوگوں کو ہدایت ملے. ایسا ویسا میرے پیغمبر جس کے لیے دعائیں مانگتے رہے. اور جب آپ نے کتاب قرآن کے علم کی بات کی تو جبریل آ گئے, ڈیوٹی لگ گئی. فرمایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اچھا مزے کی بات ہے مکہ مکرمہ میں 64 لوگ سے تو لکھنا پڑھنا جانتے ہیں, ان 64 میں سے ایک امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. فرمایا اللہ کے پیغمبر امیر معاویہ کی ڈیوٹی لگائیے, اللہ آسمان سے جو وحی اتارتے ہیں کتابت وحی کا فریضہ ادا کرتا ہے, چھٹے نمبر پہ کاتب وحی جناب امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور مزے کی بات یہ ہے جو سب سے زیادہ میرے پیغمبر کی خدمت میں حاضر ہے نا, وحی لکھنے کے لیے, ایک حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے اور ایک امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے, وحی کی کتابت قرآن لکھتے رہے. اور اللہ کے نبی نے ان کو جب یہ غزوہ حنین اور طائف سے فارغ ہو کے آپ مدینہ میں گئے تو امیر معاویہ ساتھ ہی چلے,
رضی اللہ عنہ مدینہ میں رہے، وہاں جا کے آپ نے ایک تو کتابت وحی کی خدمت سے انجام دی، دوسرا میرے پیغمبر نے حضرت امیر معاویہ کو اپنا منشی اور کاتب رکھ لیا، وسیقہ نویس رکھ لیا۔ آپ جب کسی کو کوئی چیز عطیہ دیتے تو فرماتے معاویہ کو بلاؤ اس کو لکھ دے اور میری مہر لگا دے، وسیقہ لکھنے والے امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ۔ اور اسی پر بس نہیں، میں نے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جناب امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا کاتب بنایا، اپنا وسیقہ نویس بنایا اور اپنا وزیر مہمانداری بنایا۔ امیر معاویہ کی ڈیوٹی تھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب کوئی بیرونی وفد آئے گا، جب کوئی مہمان آئے گا، ان کا میزبان امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اعزاز ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہوئے، جناب صدیق اکبر کے دور میں حضرت صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشیر رہے، ان کی زیادہ صلاحیتیں کھلی حضرت عمر کے دور میں۔ حضرت ابوبکر صدیق نے شام کے علاقوں میں جو لشکر بھیجا اس کی قیادت کی حضرت یزید بن ابی سفیان، ان کے بڑے بھائی، ہاں ان کا نام بھی یزید تھا۔ ایک وہ یزید ہے جس کو آج گالی دینا ثواب سمجھا جاتا ہے، اس یزید کا یہ تایا دان تھے۔ حضرت امیر معاویہ کے بڑے بھائی یزید ابن ابی سفیان ان کا نام تھا، اس لشکر کی کمان کے لیے یزید بن ابی سفیان کو بھیجا ابوبکر صدیق۔ حضرت صدیق اکبر انتقال کر کے حضرت عمر خلیفہ بنے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے دور میں جو ایک بحث پیدا ہوا، اس وقت کے جو کمانڈر ان چیف تھے نا لشکر کے، حضرت عبد الرحمان بن عوف، وہ اس طاعون کی وبا کا شکار ہو گئے۔ حضرت عمر نے حضرت یزید کو کمانڈر بنا دیا، کمانڈر بھی بنا دیا، کمانڈر بن کے، اور حضرت یزید کچھ دیر کے بعد شہید ہو گئے، تو ان کی جگہ پہ پھر حضرت عثمان، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ جیسی شخصیت نے حضرت امیر معاویہ کو شام کا گورنر بنا دیا۔ ہمارے شام کے گورنر ہو، حضرت عمر کا اعتماد ملا، اور حضرت عمر کی شہادت کے بعد حضرت عثمان غنی آئے تو انہوں نے اردن اور فلسطین کے علاقوں کا گورنر بھی حضرت امیر معاویہ کو بنا دیا رضی اللہ تعالیٰ۔ حضرت عثمان کے معتمد ساتھی، میرے پیغمبر کے قابل اعتماد ساتھی صحابی، حضرت ابوبکر صدیق کا اعتماد پانے والے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی توثیق پانے والے، آج ہم ان کے بارے میں برا بولتے ہیں، ان کے بارے میں ہم کہتے ہیں، اور ان کی یہ 22 رجب کا دن دراصل حضرت امیر معاویہ کی وفات کا دن ہے، اور اسلام کے دشمنوں نے اس دن خوشی منائی، رات کی تاریکی میں چھپ چھپ کے حلوے محلے پکائے، خود بھی کھائے، لوگوں کو بھی بانٹا، اور ہم نے اس کو ثواب سمجھ کے امام جعفر کے کونڈے بنا کے خوشی میں شریک ہونے لگے۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ، اللہ اکبر، جب یہ گورنر بنے نا تو ان کی قیادت میں ایک کیساریہ کی جنگ ہوئی۔ کیساریہ روم کا علاقہ ہے، روم کا علاقہ تھا، اس کو فتح پایا۔ اس جنگ میں حضرت امیر معاویہ کی قیادت میں 80,000 رومیوں کو قتل کیا گیا۔ 80,000 رومیوں، اتنا بڑا کمانڈر، اتنے بڑے سمجھدار اور دانا و بینا و تجربہ کار اور جہاں دیدہ جنگ تھے، اور کیساریہ کو فتح کیا گیا۔ اور پھر حضرت امیر معاویہ گورنر تھے، حضرت عمر فاروق کے آپ کو پتا، عمر فاروق بڑے سخت منتظم تھے۔ ایک بار حضرت عمر نہ گئے شام کے علاقے میں، حضرت امیر معاویہ کی عملداری میں، ان کی ڈوائٹری میں حضرت امیر معاویہ کے، تو حضرت امیر معاویہ کے نا ٹھاٹ پھاٹ دے کے حضرت عمر نے، بڑا قیمتی گلا پہنا ہوا ہے، قیمتی جوتا ہے، ہاتھ میں قیمتی عصا پکڑا ہوا ہے، بڑے ٹھاٹ کے ساتھ، فخر کے ساتھ وہاں پہ جا رہے ہیں۔ اب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ جیسا درویش بنا، انتظامی طور پر بہت سخت، لیکن حالت ان کی بھی یہی تھی کہ پیوند لگے ہوئے کپڑے پہنا کرتے تھے۔ خلیفۃ المسلمین ہونے کے باوجود راہ چلتے ہوئے کسی سڑک پر درخت کے سائے میں اینٹ کسرا رکھ کے سوئے رہتے تھے، ایسے درویش آدمی تھے۔ انہوں نے جب حضرت اس ابو حضرت امیر معاویہ کے چاٹ پاٹ دیکھے نا تو چڑھ غصہ گیا،
اور جناب اچھی خاصی کلاس لی اور کہا تمہیں شرم نہیں آتی؟ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس لیے کہ سارا کچھ دیا ہے، اتنے ساٹھ باٹھ سے رہتے ہو لوگوں کا نہیں پتا چلا. حضرت امیر معاویہ بڑے دور اندیش متکبر اور متحمل مزاج آدمی تھا، کبھی غصہ نہیں آتا تھا ان کو. بڑے بڑے لوگ ان کے منہ پر بیٹھ کے باتیں کرتے تھے. ان کے بارے میں ایک بڑا لطیفہ تاریخ کی کتابیں مشہور ہے، لطیفہ ہی ہے. ایک آدمی گیا جا کے دروازے پہ، کہا کہ جی امیر المومنین سے کہو میں آپ کا سگا بھائی ہوں، آپ سے ملنے آیا. حضرت امیر معاویہ پریشان ہو گئے کہ سگا بھائی اور ملنے کے لیے میرا تو بھائی ابھی ہے ہی کوئی نہیں، تو یہ کون آ گیا؟ طلب کیا، بلایا، وہ اندر آیا. حضرت نے پاس بٹھایا، پانی میں ملایا اور کہا کہو کیا بات ہے؟ اس نے کہا کہ میں آپ کے پاس آیا ہوں، آپ کا بھائی ہوں، میری مدد کیجیے، کو مالی تعاون کیجیے. حضرت فرماتے ہیں، مسکرا کے کہتے ہیں، وہ تو کر دوں گا لیکن پہلے رشتہ بتاؤ کہ میں تمہارا سگا بھائی کیسے ہوں. وہ آدمی بھی بڑا عجیب مزاج تھا، کہتا دیکھیے جی آپ بھی آدم علیہ السلام کے بیٹے ہیں اور میں بھی آدم کا بیٹا ہوں، ہم سگے بھائی ہو گئے نا آدم علیہ السلام کی نسبت سے، میں اس لیے آپ کے پاس آیا. امیر معاویہ بھی آگے سے پھر امیر معاویہ تھے، ایک درہم دے کے نا اس کو کہتے ہیں لے کے دوڑ جا، میرے باقی بھائیوں کو پتا لگا تو یہ بھی نہیں ہوتا. اگر میرے باقی بھائیوں کو علم ہو گیا نا کہ پیسے مل رہے ہیں تو یہ بھی نہیں ملنا. خاص اتنے متحمل مزاج جناب امیر معاویہ رضی اللہ تعالی. جب حضرت عمر فاروق نے ڈانٹا اور چھڑکا اور خوب کلاس لینا تو بڑے ٹھنڈے ہوئے، کہتے ہیں امیر المومنین گستاخی ہوا، ہم جس علاقے میں رہتے ہیں آپ کو یہاں کا پتہ نہیں ہے، یہاں دشمن کے جاسوس ہاتھ لگائے بیٹھے ہیں، وہ ہماری کمزوریاں تلاش کرتے ہیں. میں تو ان کے لیے بن سنور کے رہتا ہوں اور میرا حال جو ہے نا وہ میں ان کے لیے جھنڈا پکڑ کے رہتا ہوں تاکہ ان کو پتا چلے بڑا تگڑا اور پہلوان قسم کا بندہ ہے. اپنی صفائی پیش کی. عمر فاروق جیسا چرنی اور جرت مند لیڈر چپ کر گیا. عبدالرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ نے ساتھ دیکھنے لگے، امیر المومنین سنائے آپ کو چپ کروایا نا امیر معاویہ نے، آپ نہیں بول سکے، چپ ہو گئے آپ. حضرت عمر فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہتے ہیں اسی لیے تو اس کو یہاں کا گورنر بنایا ہوا ہے، مجھے پتہ ہے اس کی صلاحیتوں کا، اسی لیے تو اس کو یہاں کا گورنر بنایا ہوا ہے. جس کی گورنری کی صفتوں اور اس کی صلاحیتوں کا قدردان عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ جیسا متبر اور دور اندیش دانشور قسم کا جہاں زندہ قائد ہو اس کے بارے میں ہم کہتے ہیں کہ نعوذ باللہ من ذالک، اس نے اسلام کو نقصان پہنچایا. پیارے پیغمبر سے محبت کا عالم یہ تھا، ایک دن کہتے ہیں میں نے اللہ کے پیغمبر کو وضو کروایا. سبحان اللہ، کیا سعادت ہے. حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو وضو کروایا، کہتے میں وضو کروا رہا حضرت، اچھا ادھر چھاٹ بار دیکھیے کیا ہے اور ادھر عاجزی کا حال دیکھیے کیا ہے. وضو کروایا اور ساتھ ہی نا حضرت رسول کریم نے دیکھا کندھے پہ نظر پڑی نا قمیض پہ، تو قمیض پھٹی ہوئی تھی، پھٹی ہوئی قمیض کے ساتھ میرے پیغمبر کو بڑی مہربانی آئی، بڑی محبت آئی. آپ وضو کرنے کے بعد اٹھے اور آپ نے اپنی قمیض اتار کے امیر معاویہ کو دے دی. امیر معاویہ یہ میری قمیض لے رہے ہیں. حضرت امیر معاویہ بھی امیر معاویہ تھے، بڑے سیانے بندے تھے. انہوں نے جناب پتہ کیا کیا، قمیض ایک بار پہنی اور اس کے بعد سنبھال کے رکھا. اور جب مکہ فتح ہوا نا تو پیارے پیغمبر نے عمرے کے بعد بال کٹوائے تو آپ کے حجام بنے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ، آپ کے بال کاٹے امیر معاویہ نے وہ بال سنبھال لیے، آپ کے ناخن ایک بار کاٹے ملے سنبھال لیے. اور مرنے سے پہلے وصیت کی، جب میں فوت ہو جاؤں میرے کفن پہنانے کے بعد میرے سینے پہ میرے آقا کی قمیض رکھ دے، میری آنکھوں اور میرے نبی کے بال اور ناخن رکھ دے، میں جب اللہ کے سامنے پیش ہوں تو میرے سینے پہ میرے آقا کی قمیض پڑی ہوئی تو اللہ مجھ سے حساب ہی نہیں. نبی سے اتنی محبت حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کو. اللہ اکبر کبیرہ. یہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ دنیا تاریخ اسلام میں، پیارے پیغمبر کے بعد اسلامی تاریخ میں سب سے پہلا بحری بیڑا بنانے والا،
اور فرما بردار اتنے اپنے نظم کے اتنے پابند، اپنے امیر کے اتنے پابند۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا شام کے ساتھ قبرص لگتا ہے، اور یہ قبرص کا علاقہ جو ہے نا یہ رومی قوت کا یہ بڑا مظہر ہے، وہاں سے نقصان پہنچاتے ہیں، اور یہ سمندر ہے یہاں پہ، آپ مجھے اجازت دیں میں پہلی بیڑا بناؤں تاکہ ان کا مقابلہ کیا جا سکے۔ امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے سمجھا کہ یہ کام کچھ نقصان کا باعث نہ بن جائے، مسلمان سمندر میں کہیں کام نہ آ جائے لڑنے کی، آپ نے اجازت نہیں دی۔ شدید خواہش کے باوجود، علاقائی اہمیت کے باوجود، وہاں بحری جہاز ہونے کی ضرورت کے باوجود، امیر المومنین کی فرما برداری کرتے ہوئے حضرت امیر معاویہ نے کبھی دوبارہ یہ بات نہیں مانی کہ میں نے یہ بنایا۔ حضرت عمر شہید ہو گئے، حضرت عثمان آئے، پھر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ ان کو منایا، ایک خط لکھا، دو لکھے، تین لکھے کہ جناب یہاں پہ ضرورت ہے اجازت دیجئے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت عثمان کا شرح صدر فرمایا، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے اجازت دی تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ 500 بحری جہاز بنا کے سمندر میں اتارا، 500 بحری جہاز۔ اور 37 ہجری میں کیسر روم نے 600 بحری جہازوں کے ساتھ مصر پر حملہ کیا، تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے اس کا مقابلہ کرنے کے لیے 1700 بحری جہاز بنا کے اتارے، اور خود اس جنگ میں شریک ہوئے، قبرص کی جنگ میں بھی آپ شریک ہوئے۔ یہ قبرص کی جنگ وہی جنگ ہے جس کے پیارے بارے میں انہیں پیغمبر نے ارشاد فرمایا تھا، اول جیش من امتی یغزون بالبحر، میری امت کا وہ پہلا لشکر جو سمندر میں جہاد کرے گا، فقد اوجبوا، ان سب پر جنت واجب ہے، اور امیر معاویہ اس جنگ کے کمانڈر، امیر البحر کے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہاں سوئے ہوئے ہیں؟ ہمیں اپنی تاریخ کا نہیں پتا، ہمیں اپنے اکابر اور اپنے اسلاف کا نہیں پتا، ہمیں اپنے بڑوں کے بارے میں علم نہیں، ہمارے بڑوں کی خدمات کیا ہے، ہمارے بڑوں نے اسلام کو کہاں تک پہنچایا؟ 39 برس اور 8 مہینے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ گورنر اور حکمران اور خلیفہ رہے، 20 برس گورنر کے طور پہ ملک شام میں، اردن میں، فلسطین میں، اور پھر 19 برس اور 8 مہینے بطور خلیفۃ المسلمین، امیر المومنین، بطور حاکم وقت آپ نے کام کیا، اور کم و بیش 22.5 لاکھ مربع میل کا علاقہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے 20 سالہ دور حکومت میں اسلامی سلطنت کا حصہ بنایا۔ قبرص فتح کیا آپ نے، اللہ اکبر، آپ نے ترکستان فتح کیا، شمالی افریقہ فتح کیا، قسطنطنیہ فتح کیا، جزائر روڈس فتح کیے، جزائر اروڈا فتح کیے۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کارنامہ، انہوں نے یہ سارے کام کیے۔ قسطنطنیہ بھی وہ جنگ ہے جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا، وہ پہلا لشکر میری امت کا جو قسطنطنیہ پہ حملہ کرے گا، اللہ نے اس کے لیے جنت پا، ان سب کو معاف کر دیا، جنتی ہے۔ اور یہ جنگ بھی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کے دور حکومت میں ہوئی۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کو اللہ نے بڑے بڑے اعزازات سے نوازا، بڑے بڑے شان عطا کی ہے، اور آپ نے یہ جو ہمارا یہ دفتری ہے نا، سرکاری دفتری نظام، یہاں پر ایک قانون ہے کہ جو قانون، جو آرڈر پاس ہوتا ہے نا، اس کی ایک کاپی متعلقہ بندے کو دی جاتی ہے اور ایک کاپی دفتری ریکارڈ میں رکھی جاتی ہے۔ جائیے تاریخ پڑھی، حضرت امیر معاویہ سے پہلے کسی نے یہ کام نہیں کیا، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے یہ کام کیا، اور انہوں نے آغاز کیا اس کا، دنیا کا سب سے پہلا اسلامی تاریخ کا اقامتی ہسپتال، جہاں بیڈ لگے ہوئے ہوں، ہسپتال قائم ہو، لوگ مریض آئے، داخل ہو، مسلسل ہسپتال ان پر، ڈاکٹر سر پہ ان کے رہے، امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے کرنا، سب سے پہلا اقامتی ہسپتال حضرت امیر معاویہ نے دمشق میں قائم کیا تھا، یہاں سے پھر آگے ہسپتالوں کا سلسلہ چلتا ہے۔
محکمہ ڈاک کے نظام کو اپ ڈیٹ کیا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے یہ ڈاک کا نظام قائم کیا تھا, اس کو اپ ڈیٹ حضرت امیر معاویہ نے کیا. نہری نظام کو اپ ڈیٹ حضرت امیر معاویہ نے کیا. صوبہ جات کے نظام کو اپ ڈیٹ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے کیا. اب دیکھیے تو اتنی ان کی اسلامی سلطنت کو سنبھالنا, خارجیوں کو ختم کرنا, حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کے قاتلوں کو ختم کرنا, ان کو قتل کرنا, اور یہ فتوحات کے ساتھ ساتھ جہاں جہاں اسلامی مملکت میں بغاوت اٹھتی تھی وہاں وہاں ان باغیوں کے سر کچلنا اور ملک میں امن قائم کرنا, یہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہی کمال تھا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چار سالہ دور حکومت میں امیر معاویہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آپس میں کچھ مناقشہ رہا, کوئی شک نہیں ہے, تاریخ کا حصہ ہے. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مطالبہ تھا کہ اب قاتلین عثمان کو سزا دی جائے. بحران اتنا تھا, سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمجھتے تھے کہ ابھی وقت نہیں آیا, حکومت اسٹیبل ہوگی وہاں پہ, ہماری تو حکومت بنے گی, ہماری ریٹ قائم ہوگی تو ہم ان کو پکڑیں گے. اتنا سا اختلاف تھا, اس پر ظالموں نے بہت فائدہ اٹھایا, مسلمانوں کے دو گروہوں کو آپس میں لڑایا اور مسلمان آپس میں یہ پیچھے چلتا رہا. ان اختلافات کے دوران روم کے حاکم نے حضرت امیر معاویہ کے نام خط لکھا, کہا امیر معاویہ مجھے پتہ چلا ہے کہ تمہارا خلیفہ تمہارے خلاف ہے اور تم اس کے خلاف جنگیں کر رہے ہو, اگر چاہو تو تم میری مدد دو, آؤ ہم دونوں مل کے علی کے مقبوضات پہ حملہ کرتے ہیں اور علی کی سلطنت کو تاس تاس کر دیتے ہیں, اور میں تمہیں وہاں کا گورنر, اس علاقے کی حکومت بھی تمہیں دے دوں. امیر معاویہ جیسا متحمل مزاج آدمی, ٹھنڈے مزاج کا بندہ, بڑی سے بڑی گالی سن کے بھی ہنس لینے والا اور ہنس کے ٹال دینے والا, سیدھا ہو کے بیٹھ گیا, خط لکھوایا, کہا روم کے حکمران کو خط لکھو, اسے کہو تم نے غلط آدمی کو چنا ہے, یاد رکھنا اگر علی کے مقبوضات کی طرف تو نے آنکھ اٹھانے کی بھی ضرورت کی, علی کے سپاہیوں میں سب سے پہلے امیر معاویہ بن ابی سفیان ہوگا اور تیری ٹانگیں توڑ کے تیرے ہاتھ میں دے دوں گا. خبردار, اگر اس کی طرف, ہمارا آپس کا معاملہ ہے, ہم کرتے رہیں گے جو کرنا ہے, اگر تم نے ادھر حملے کی ضرورت کی تو سب سے پہلا علی کی حمایت میں تلوار اٹھنے والی میری ہوگی, جس کو تو اپنا حامی بنانا چاہ رہا. یہ امیر معاویہ ملت اسلامیہ کا محسن, امت کے غربا کا محسن, امت کے ناداروں کا محسن, جس نے ساری امت کے لیے بہترین خدمات سر انجام دی, اسلام کی جو تعلیم تھی اس کو کونے کونے پہنچایا, اور میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے 163 فرمودات, 163 احادیث کا راوی, 163 باتیں میرے نبی کی جو آپ کی زبان اثر سے نکلی ہمیں امیر معاویہ نے بتائی رضی اللہ تعالیٰ. یہ جو ہم نماز میں ایک مصر پڑھتے ہیں نا, یہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے بتایا. امیر معاویہ نے ایک مصر پڑھا ایک دن, بتر تین ہیں, پانچ ہیں, سات ہیں, کتنے پڑھ لیں آپ نے چاہ تو میں فمن شاہ منکم فلیؤتر بواحد, جو چاہے ایک پڑھ لے, فمن شاہ منکم فلیؤتر بثلاث, جو چاہے تین پڑھ لے, فمن شاہ منکم فلیؤتر بخمس, جو چاہے پانچ پڑھ لے. میرے پیغمبر نے اجازت دے دی, عام اجازت دے دی, جتنے جی چاہتا پڑھ لے. حضرت امیر معاویہ نے ایک دن ایک بتر پڑھا, عبداللہ بن عباس پاس بیٹھے, عبداللہ بن عباس پاس بیٹھے تھے, باقی لوگوں نے اعتراض کیا, ایک متر پڑھا. حضرت عبداللہ نے فرمایا امیر معاویہ فقیہ ہے, اس نے جو کیا میرے پیغمبر کو دیکھ کے کیا ہوگا. بالکل صحیح, ایک صحابی رسول پر مانتے ہیں, میں نے کسی کی نماز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مشابہ نہیں دیکھی جتنی امیر معاویہ کی نماز میرے پیغمبر کے مشابہ صلی اللہ علیہ وسلم. وہ امیر معاویہ جنہوں نے بہترین دنیا کا ایک نظام قائم کیا, جیسے میں نے عرض کیا کہ یہ وہ خاندان ہے, بڑا اکابر خاندان, جنہوں نے جنگ یرموک میں پورا خاندان جس میں شریک ہوا ہے,
اسلام کے لیے لڑنے والی ہے. آج بدقسمتی سے آج 18 رجب ہے نا, دو تین دن بعد 22 رجب آئے گی, تو ہمارے مسلمان کہلانے والے ہمارے بھائی اپنی لاعلمی میں جہالت میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کی وفات پر خوشی اور جشن میں شریک ہوں گے, ورنہ اس کو دیں گے جناب رجب کے ہم امام جعفر کے کونڈے بھر رہے ہیں, ہم جناب حلوے کھا رہے ہیں, مانڈے کھا رہے ہیں, ہمارے گھر میں انسانوں کے گھر سے حلوہ آئے گا, ہم کہیں گے یار آپ نے کمال کر دیا, اور بڑے چسکے لے لے کے کھائیں گے. ہم بھول جائیں گے یہ امیر معاویہ کی وفات کی خوشی منائی جا رہی ہے, جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی برادر نسبتی ہیں, جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معتمد خاص ہیں, میرے نبی کے وسیقہ نویس منشی اور کاتب ہیں, کاتب وہی ہیں, میرے پیغمبر کے وزیر مہمانداری ہیں, میرے نبی کی زندگی کی آخری سانس تک جن کو میرے پیغمبر کا اعتماد حاصل رہا, ان کی وفات کے ہم جشن مناتے ہیں, خوشیاں مناتے ہیں. حضرات سوچنا چاہیے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے حال پہ رحم فرمائے اور ہمیں اللہ تعالیٰ اسلام پر عمل کرنے والا بنائے, اسلام کی تعلیمات کو ماننے والا بنائے. سبحان ربک.